نعمتوں کے وادی سینا نگاہِ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر وہی قرآن وہی فرقان وہی ختم نبوت پہ پیر السلام علیکم ماڑے پیڑا دو ماڑے پر امید سارے ٹھیک ٹھاک ہو سو خوش باش ہو سو جتھا بھی ہو سو اپنی زندگی ایسا طریقے لگزانے ہو سو لاکھوں کروڑوں درود و سلام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اور نانی آل پر سب تو پہلے سارے پیڑا پر آنا بہت بہت شکریہ سو قیمتی ٹائم کڈی ساری ویڈیو تک دیو میں اپنا ولاگ شروع کری گندا اللہ نے نام پر اور نبی پاک کر نام پر آج جلساں گنچور ویلج وچ اتھے ملاد ہے آج کرامت رہنے کار اور جلنے ہیں بڑا پرنا کی ویو کلاساں اج تک تو ساڑا چینل سبسکرائب نہیں کیتا جلدی جلدی ساڑا چینل سبسکرائب کریشو تاکہ اشنے لے ولاگ سو مس نہ کر سکون جلنے ہیں تو بڑا پرنا کی ویو کرن تے لیٹس گو 20 منٹس لیٹر سر مبارک نے سجدے اندر نماز سرور پڑھا رہے ہیں آگے رسول پیچھے تہاں با یارو رونق اپنا نبا رہے ہیں اسی ماحول میں مسکراتے ہوئے حسین گھر تشریف لا رہے ہیں وہ پشت نانا پر سوار ہو کر مدینے والوں کو یہ بتلا رہے تھے پیوں کے کوثر ملے گی جنت سرے بکری چین ہوگا نماز اس کی قبول ہوگی جس کے دل میں حسین ہوگا نماز اس کی قبول ہوگی جس کے دل میں حسین ہوگا بہتر کے مقام سے جو کربلا میں لگی شبیر کی محفل میں وہ آیا نہیں کرتے جن کے پڑوں نے مال لایا وہ یزید کا وہ دیکھر ملاد کا کبھی دکھایا وہ لنگر حسین کا کبھی کھایا نہیں کرتے عیب ہوئے جس مان اندر کدے وہ مان نہیں گیا صدا پہ بجے اروگ جانتے پر کدے لجبان نہیں گیا صدیق اکبری عمر عثمان علی حیدر سیدنا صدیق اکبری عمر عثمان علی حیدر آپ کے جوڑے دعوت خطاب ہے میں حضرت سے گزارش کروں گا کہ آپ مسجد پہ تشریف رکھتے ہیں میں انہی اشعار کے ساتھ آپ کو دعوت خطاب دیتا ہوں انتہائی علمی اور فکری اور روحانی گفتگو آپ سماعت فرمانے لگے ہیں یقیناً آپ یہ ذوق اور شوق رکھتے ہیں اور یقیناً آپ محبت کے ساتھ حضرت کو سماعت فرمائیں گے مجھے دبا لکھتا رہا سبحان اللہ ہر نفس مدح رسول مجتبا لکھتا رہا اور قلم ان کو امام الانبیاء لکھتا رہا پھر سنیے گا
پھر سنیے گا اور محبتوں کا اظہار کیجئے گا اور میں پھر ایک مرتبہ گزارش کرتا ہوں آپ سے آپ چند ہی لمحوں کے بعد علمی فطری اور روحانی گفتگو سماعت فرمانے لگے ہیں یہ میرے باپ کے لیے بڑی سعادت کی بات ہے کہ حضرت علامہ ہمارے درمیان موجود ہیں ہر نفس مدح رسول مجتبیٰ لکھتا رہا اور قلم کو امام الانبیاء لکھتا رہا کتنا مشکل تھا ثناء مصطفیٰ میں ایک لفظ میں فقط صلی علی صلی علی صلی علی لکھتا رہا قلم خوشبو کا ہو اور اس سے دل پہ روشنی لکھوں میرے مولا مجھے توفیق دے کہ میں نعت نبی لکھوں آپ کی انہی محبتوں میں میں دعوت خطاب دیتا ہوں عالم نبی فاضل جلیل حضرت علامہ مولانا پیرزادہ محمد اویس قادری صاحب آپ اپنے خطاب سے ہمارے غروب و اظہار کو منور فرماتے ہیں ایک مرتبہ استقبال کیجیے گا اور محبت کے ساتھ ناروں کی گونج میں استقبال کیجیے گا نعرہ تکبیر تھوڑا سا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت حضور کے نام پہ ہاتھ اور آواز بلند ہو جائے تو کوئی فتویٰ نہیں لگتا نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری علماء اہل سنت اے دل تجھ سا سیاہ کار کون ان سا شفیع ہے کہاں پھر وہ تجھی کو بھول جائے دل یہ تیرا گمان ہے بھئی بندہ گناہ کر لے نافرمانی ہو جائے کدھر کوتاہی ہو جائے بخشش کی امید ہے لیکن یہ مطلب یہ نہیں بندہ کرن لگ پے خیر بھئی میں بخشی جانا ہے ایتھے محسوس بھی کھاواں بھڑا دے حق بھی کھاواں گوانڈی دا حق بھی کھاواں ماں باپ نال بے ادبی بھی کراں ایتھے میں ملاوٹاں بھی کراں جھوٹ بھی بولاں دگا بھی کراں فراڈ بھی کراں خیر بخشش ہو جائے گی انج نہیں جری نہیں ہونا گناہ مت دلیر نہیں ہونا گناہ مت گناہ ہو جائے شرمندگی ہوے خدا دی قسم ایک کروڑ پہاڑ برابر بھی رب گناہ معاف فرما دے سبحان اللہ لیکن عقیدے دی کوئی قابل برداشت بالکل بخشش دا کوئی وسیلہ نہیں اے جملہ سنو کوئی وسیلہ کوئی ذریعہ کوئی گرنٹی قرآن و سنت دے اندر تاریخ اسلام دے اندر اتنے بڑے علمی ذخیرے دے اندر موجود ہی نہیں کیوں بندہ بخشیا جا سکتا ہے یا کوئی گنجائش ہے جہد عقیدے کی کوتاہی ہوں عقیدے کی کوتاہی کی ہے دو مثال دے کے گل اگے بتا رہا ایک عقیدہ بندہ رکھتا ہے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام دا علم پاک وہ کہندا جی حضور دا علم تے عام بندیاں جن پر گئی ہے دسو حضور دی شان دے لائق ہے میں وہ فنی اصطلاحات والے پاسے نہیں جانا اپنے سادہ لو مسلمان بھائیاں نو مسئلہ سمجھانا چاہتا ایک نے کیا جی نبی پاک کا علم تو شیطان کے علم سے بھی تھوڑا ہے پر اسی بریلی دے شہنشاہ کولوں فیض پایا آلہ حضرت فرماندے نے ہر ایک اپنے بڑوں کی بڑائی کرتا ہے نہ انہوں کا بڑا شیطان سی ابلیس سی اور نہ وہ شان بیان کی تھی ساڈے آقا مولا نے پھر اسی کی آکھاں گے یا رسول اللہ آپ کے علم کی ہم کیا بات کریں اور کوئی غیب کیا تم سے نہاں و بلا جب نہ خدا ہی چھپا تم پہ کروڑوں درو سنیا اور کائنات تک کیڑا ایسا علم ہے کیڑی شے ہے جڑی آپ دی نگاہاں تو اولے رہ سکدی ہے رب نے اپنی ذات آپ تو پوشیدہ نہیں فرمائی دو مختلف عقیدے حضور دی شان دے لائق کیڑا ہے یہ اساں ویکھنا ہے اساں پرکھنا ہے اپنے ضمیر نال شعور نال جڑا تعلق سونے نبی پاک نال اسی رکھنا چاہنے ہاں اس ایمان دی بنیاد نال اسی سوچنا ہے غور فکر کرنی اے نہیں سانو کو پٹی پڑھاوے جی حضور کے بارے میں بھی آپ نے عالم الغیب کہہ دیا عالم الغیب تو اللہ ہے نبی کا علم زیادہ بتا دیا یہ تو شرک ہو جائے گا اور میں کہہ کے درسگاہ چ بیٹھ کے سبق پڑھتا رہا ہے تینوں یہی سمجھ نہیں آیا رسول اللہ کے علم کو مخلوقات میں سے کوئی مخلوق جا کے بھی اللہ کے برابر نہیں کہہ سکتی یہ جو میں نے جملہ کہا تھا کہ بڑا ڈانڈا جملہ ہے ٹھیک ہے تھوڑی کو کم رکھ اللہ تعالیٰ برکت عطا کر میں ذرا سادہ جہا بندہ ایک دفعہ سبحان اللہ فرمائی جنوں گل سمجھ آئی ہے وہ بولو تاکہ انہوں پتہ لگے بھی گل اتوں ہی اگے ٹوری ہے توجہ ہے جی توجہ نال گل سمجھ لی
بھئی نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے علم کو آپ بیان کریں گے تو آپ کہیں گے حضور عالم عالم الغیب ہے تو یہ شان تو اللہ کی ہے عالم الغیب ہونا. تو میں نے کہا پھر اس کا جواب تو ہمیں دے دو نا. اللہ سمیع و بصیر ہے, بندہ بھی دیکھتا سنتا ہے, کیا خیال ہے پھر؟ یہ تو شان سمیع و بصیر ہونا تو اللہ کی نہیں. تہاڈی آنکھاں کٹ دئیے تاکہ شرک سے محفوظ رہے. نہیں جی وہ تو اللہ ہے نا. تو میں نے کہا علم کے معاملے میں بھی وہ رب ہے, مصطفیٰ مخلوق ہے, وہ خالق ہے, اس کا علم لامحدود ہے, کوئی حد نہیں ہے اللہ کے علم کی. مصطفیٰ کا علم جتنا بھی ہے محدود ہے, رب کا علم بغیر کسی کی محتاجی کے ہے. مصطفیٰ کا علم لمحے لمحے کو رب کی عطا کا محتاج ہے. بتا جی شرک آ گیا کدھر, نظر آ رہا کہیں شرک؟ ہاں سیدی اعلی حضرت فرماتے ہیں اس کا مطلب یہ نہیں کہ کوئی جاہل اٹھے اور حضور کے علم کو اپنے علم کے برابر کہہ دے, اور اٹھ کے کوئی یہ کہہ دے ارے کوئی عمل میں کوئی زیادہ پڑھائی کر لے تو اس کا علم نبی کے علم سے بڑھ بھی سکتا ہے. آپ اندازہ کریں کیا جہالت کے نمونے. بلکہ وہ اگلے دن ایک مولوی صاحب نے کینیڈا کے اندر تقریر کرتے ہوئے کہہ دیا, کہنے لگے کہ وہ نبی پاک پر جب جبریل امین وہی لے کے آتے تھے نا قرآن کی آیات, تو حضور صحابہ کو فرماتے تھے بھی لکھو, تو صحابہ جب لکھتے تھے تو کبھی کبھی غلط بھی لکھ دیتے تھے تو حضور کو پتہ نہیں چلتا تھا. میں کہا یہ تم نے رسول خدا کی قدر کی ہے, یہ تم نے حضور کا کلمہ پڑھا ہے, یہ رسول پاک سے محبت ہے, یہ رسول اللہ کے بارے میں عقیدہ ہے. آ تجھے امام احمد رضا کی زبان سے بتاؤں حضور کے بارے میں عقیدہ کیا ہونا چاہیے. اعلی حضرت نے نا ایک مثال سے بات سمجھائی, فرمایا اللہ کا علم مصطفیٰ کا درد لذت حلاوت نصیب ہو جائے اسے کیا غرض ہے پھر دنیا اور دنیا کے معاملات. اب سنیں حضور کی شان کی اتنی سی بیان. میں نے کہا نہ بھی نہ ایسا نہیں, قیامت والے دن جڑے کھلے پینے نہ سامنے نہیں جانے. کس سے بغض کر رہا ہے, کس کے ساتھ تو بے ادبیاں کر رہا ہے, کس کے ساتھ تو یہ نفرتیں پال رہا ہے, عداوت کس سے ہے تجھے؟ سیدی اعلی حضرت فرماتے ہیں اس محبوب سے جو ساری حیات ظاہری میں تیری بخشش کی دعائیں کرتے رہے. سبحان اللہ. فرماتے ہیں وہ حبیب پیارا تو عمر پر کرے فیض و جود ہی سر بسر, ارے تجھ کو کھائے تپے سکر, تیرے دل میں کس سے بخار ہے, تجھے جہنم کی آگ کھا جائے. ظالمان رسول اللہ کا بغض ہی دل میں پال کے بیٹھ گیا. انہیں اگر کسی کی نفرت پالنی تھی, ہمارے یہاں پنجابی میں ایک جملہ بولا جاتا ہے شریکہ برادری, اچھا دا من نہیں پتا بولیا جاتا ہے, ہمارے شریکہ شریکہ پٹیا جاتا ہے. مطلب کیا ہے؟ اپنے رشتہ داروں میں سے کسی کی عزت قابل قبول ہے, کسی کی ترقی دیکھی جاتی, پھر ایپ بھی نکالیں گے, روڑے بھی اٹکائیں گے, سارا کچھ کریں گے. انہوں پنجابی جانا ہے شریکہ پٹنا. تو میں نے کہا ظالم کسی محلے دار میں شریکہ پٹتا سمجھ بھی آتی, اس رشتے دار نال شریکہ پٹتا سمجھ بھی آتی, وہ شریکہ بھی ادھر بنا بیٹھے. جڑے وجہ تخلیق کائنات نے جنہ ساڈے واسطے رو رو کے دریا بہا دیے ہیں, دربے بہا دیے ہیں. اللہ کیا جہنم پینا سر تو ہوگا, رو رو کے مصطفیٰ نے دریا بہا دیے ہیں. حضور دریا بہا دے رو رو کے امت کے غم میں, اور امت ہی ہے جی نماز پڑھ کے بھی کہتا ہے نبی پاک کی شان بڑے بھائی سے زیادہ نہیں ہے. میں کیا جھلیا ہے گل کرن تو پہلا مر کے ہونا گیا. اب سنے اعلی حضرت فاضل بریلی کیا مثال دیتے, فرماتے حضور کی شان کو بڑھا کے رب سے بیان کرنا تو متصور ہے ہی نہیں, رب کے برابر کہنا بھی متصور ہے نہیں. ہاں مگر مخلوقات میں مصطفیٰ کا مقام ایسا نرالا ہے کہ جس کی جتنی بھی رفت بیان کی جائے نا ہماری سمجھ بوجھ چھوٹی ہے, حضور کا مقام اس سے بھی برا البرا. کیا جملے دیکھیں نا جی. ایک اعلی حضرت کی بات میں شعر سنانے لگا ہوں, ایک یہ شعر سنیں, بعد میں بندے پتہ کیا کہتے ہیں, بعد محفل تو بات کی وہ بیچ کو بیٹھا ہوگا بندہ تو بعد میں پتہ کیا کہتے ہیں. دیکھا ایسی کہیں دے سی نا ملاد مناؤں نالے شیرہ نال کی دا تم بیان کر دے, ہمیں کہا چلے ساڑھے شیر بھی کوئی عام نہیں, یہ بھی اللہ کے قرآن اور مصطفیٰ کے فرمان کے ترجمے ہیں. ابھی گام شاد شیر نہیں پڑھتے, سیدی امام احمد رضا کا کلام پڑھ رہے ہیں. سوا سو سال ہو گیا, لاؤ تو کوئی میرے امام احمد رضا سا سخنور, لاؤ تو کوئی اعلی حضرت جیسا مصطفیٰ کی ناک کہنے والا,
کوئی ایک تو لاؤ نا جو سیدی اعلی حضرت کے قدموں کے برابر بھی آ سکے. جس مقام پہ کھڑے ہو کے اعلی حضرت حضور کی شان کہتے ہیں نا, میرے تو اڈے تے بس دی گل ہی نہیں کہ اعلی حضرت دی آکھی گل نہیں سمجھ جائیے. ایک مثال دیتا ہوں, پیر میر علی شاہ اور اعلی حضرت کا دیکھیں کیا میل ہے آپس میں. سیدی اعلی حضرت حضور کی شان میں نے جملہ کہا, کہتے ہیں کہ اللہ کی, حضور کے بارے میں ایک لفظ بولا اعلی حضرت حضور کے تعارف میں, کہتے ہیں اللہ کی سر تا بقدم شان ہے یہ لفظ شان. حضور کیا ہے؟ فرمایا شان خدا ہے. اور کیا اس سے آگے کیا تعارف ہو حضور کا؟ میں حضور کیا ہے؟ شان خدا ہے. کن شعروں میں کہتے ہیں اللہ کی سر تا بقدم شان ہے یہ, اور ہمیں کہتے ہیں نا یہ بشر نہیں مانتے. اللہ فرماتے انسان نہیں, انسان وہ انسان ہے یہ. ہم بشر مانتے ہیں پر اپنے جیسا نہیں مانتے, ہم بے مثل مانتے ہیں. قرآن تو ایمان بتاتا ہے انہیں, اور ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے یہ. جان ایمان ذات مصطفیٰ ہے, شان خدا ذات مصطفیٰ ہے. اب سنیں پیر میرے علی شاہ صاحب کیا کہتے ہیں, میرے نال پڑھے آ جاتے اور رنگ بن جائے گا. پیر صاحب فرماتے ہیں اس سورت نو میں جانان کے جانے تے سچ آنکھاں تے رب دی میں جس شان تو شانا ملا نو نہ پنجابی سمجھ آوے نہ اردو سمجھ آوے نہ حضور دے صحابہ دا قول سمجھ آوے نہ رسول پاک دی حدیث سمجھ آوے نہ وارا فا نا لا کا ذکرات دا ترجمہ سمجھ آوے, اسی ملا دی سمجھداری نو کدھر لے جائیے. سیدی اعلی حضرت فاضل بریلوی نے ایک مثال سے بات سمجھائی. آپ فرماتے حضور کا مرتبہ مقام شان اور رفعت, فرمایا اتنی ورا الفرا ہے. بس کچھ مثالوں سے میں آپ کو اندازہ کروانا چاہتا ہوں. اعلی حضرت نے ایک شعر کہا, شعر میں پتہ کیا لکھا, کہتے ان کے قصر قدر میں خلد ایک کمرہ نور کا. پوری گل نہیں سمجھ آئی, آخری جملے تھوڑے آسان ہے. ان کے قصر قدر میں, یہ جملہ سمجھیے گا اور خلد کا ترجمہ بھی سمجھیں. حضور کا جو ایک غلام ہے نا, اس کا جو جنت میں مقام ہوگا اس کی وسعت ہوگی. بعض روایت میں آتا ہے کہ زمین و آسمان کے درمیان جتنا فاصلہ ہے نا, اتنی وسعت حضور کے ایک غلام کے محل کی ہوگی. جی تو حضور کی امت کتنی ہے جی جنت میں؟ نبی پاک نے فرمایا اللہ جنتیوں کی 120 صفحے بنائے گا. پچھلی ساری امتیں, سارے انبیاء اولیاء احواس اطاب سارے 120 صفحے, فرمایا 40 باقیوں کی ہوگی, اکیلے میری امت کی 80 صفحے ہوں گی. سوچو حضور کے کتنے غلام جنت میں ہوں. بابا جی تو بڑے ناز سے کہتے تھے ہم سوئے حشر چلیں گے شہ ابرار کے ساتھ. جنہ حضور نو اپنے ورگا سمجھے فرشتے نیڑے نہیں لگن دینا. یقین جنہوں نے حضور کے علم کو شیطان کے علم سے تولا فرشتے نیڑے نہیں آن دینا. میں نے کہا وہ حضور کی خوشبو تک نہیں پہنچ سکتا. وہ حضور تو حضور, مصطفیٰ کے خادموں کے رہنے کی جگہ جنت کی خوشبو بھی نزدیک نہیں جا سکتی. لیکن جو حضور سے پیار کرے جیسے امام احمد رضا نے کیا, اللہ کی قسم مصطفیٰ اس پر وہ رحمت فرمائیں گے کہ بندہ حیرت میں کھڑا سوچتا رہے گا کریم ایسا ملا کہ جس کے کھلے ہیں ہاتھ اور بڑے خزانے. بتاؤ اے مفلسوں کہ پھر کیوں تمہارا دل اضطراب پہ ہے؟ اور ظالموں جھولی پھیلا حضور کی بارگاہ میں, مانگو حسن مصطفیٰ کا صدقہ, رب اتنا عطا کرے گا بند دے بھی رہو گے تے نہیں مکے گا. سیدی آل فرماتے ہیں جب ایک حضور کے غلام کی جنت اتنی وسیع ہے, ایک مکان پوری جنت کتنی بڑی ہوگی. دوغے وادی سینہ نگاہ عشق و بستی میں وہی اول وہی آخر وہی قرآن وہی فرقان وہی یاسی وہی تا وآخر دعوانا ان الحمد للہ. رحمت تیرا کون سلام شمع بزم دا, کون سلام جس نے ختم نبوت پہ پیرا دیا.
رب ذو الجلال تیرا ادا کیا ہوا اجر و ثواب تیرے ہی پیارے محبوب امام الانبیاء سرور دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ ناز میں تحفت نذرانہ عقیدت اور پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما قاضی ملک ممتاز حسین قادری رحمت اللہ تعالی علیہ کی روح پاک کو پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما کروڑوں دلوں میں عشق مصطفیٰ کا جذبہ موجزن کرنے والے امیر المجاہدین علامہ حافظ خادم حسین رضوی رحمت اللہ تعالی علیہ کی روح طیب کو پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما اے اللہ تیرے اچھوں تیرے پیاروں تیرے محبوبوں تیرے اولیاء مولا کریم ان کے وسیلے سے حاجی محمد جی انور جان اور غلام نبی اور خدیجہ بی بی مرحومین کی ارواح کو اسال کرتے قبول و منظور فرما اے مولا کریم انہیں کروٹ کروٹ جنت عطا فرما اپنے پیارے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی شفاعت کا تاج عطا فرما ہم سب کو بھی اپنی عاقبت کی فکر کی توفیق عطا فرما اپنی موت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرما ایمان پر زندہ رکھ ایمان پر خاتمہ نصیب فرما ہم جو مانگ سکے ہیں وہ بھی عطا فرما جو نہیں مانگ سکے بن مانگے در سیدہ زہرا کی خیرات عطا فرما در حضور غوث البرا کا خیرات نصیب فرما یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے یا رسول اللہ کرم کیجئے خدا کے واسطے مشکلیں حل کر چہے مشکل کشا کے واسطے کربلائیں رد شہید کربلا کے واسطے الہی تڑپنے تھڑکنے کی توفیق دے دل مرتضی سوز صدیق دے دل مرتضی سوز صدیق دے دل مرتضی سوز صدیق دے وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ و نور عرشہ وزینت فرشہ و مظہر لطفہ و قاسم رزقہ محمد وعلی آلہ و اصحابہ اجمعین تر کے ہوا چلو خیر اج نو ولاگ اساں ایتھے اینڈ کرنے دی امید کرنے آئے نا ولاگ بنا پرا کی پسند ایسی انشاءاللہ ایک نیا ولاگ نئی جگہ نی حاضر ہو ساں اپنے بھراؤ کی دیو اجازت اوکے خدا حافظ